अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। आज 5 सितंबर 2018 बरोज़ बुध सऊदी अरब के हवाले से ताज़ा तरीन न्यूज़ बुलेटिन लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज के इस न्यूज़ बुलेटिन के अंदर आपको सुनाऊंगा सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरें। अगर आप भी अपने आप को सऊदी अरब के ताज़ा तरीन हालात से बाखबर रखना चाहते हैं, इस न्यूज़ बुलेटिन को आखिर तक ज़रूर देखिए। और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में घंटी का बटन लाजमी दबाइए ताकि आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। मक्का मुकरमा और ताइफ में बारिश। मक्का मुकरमा रीजन के मुख्तलिफ शहरों और कमिश्नरियों में रात 10 बजे तक बारिश का सिलसिला जारी रहेगा। शहर मुकद्दस के अलावा ताइफ, हदा, शिफा, अलसेल अल कबीर, बनी साद, जमूम और बहरा में भी बारिश हुई। महकमा मौसमियात ने कहा कि मजकूरा इलाकों में तेज़ हवा के साथ गर्दो गुबार का तूफान भी रहेगा। तजर्बे का जाली सर्टिफिकेट पेश करने वाला एशियाई डॉक्टर गिरफ्तार। महकमा सेहत बहा ने कलवा अस्पताल में तजर्बे का जाली सर्टिफिकेट पेश करने वाले डॉक्टर की मुलाजमत का मुआयदा मनसूख कर दिया। मकामी पुलिस ने शिकायत के अंदराज डॉक्टर को जेल भेज दिया। बहा महकमा सेहत के तर्जमान माजिद अल शता ने बताया कि डॉक्टर का ताल्लुक एक एशियाई मुल्क से है और वह बहा के किंग फाद अस्पताल में मुलाजम था। हाल ही में कलवा जनरल अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया था। मेडिकल एस्पेलाइजेशन बोर्ड उसे 4 दिसंबर 2018 तक बहसियत तबीब काम करने का सर्टिफिकेट जारी किए हुए था। इसकी डिग्रियां सही और मंजूर शुदा थीं। उसने ऑनलाइन तजदीद की दरख्वास्त दी थी। बोर्ड ने तजर्बे का सर्टिफिकेट देकर उसके जाली होने का पता लगा लिया। डॉक्टर मजकूर ने यह सर्टिफिकेट इसी महीने अस्पताल में दाखिल कराया था। 2 हफ्ते के अंदर हस्पताल से रजू कर कोई फीस नहीं। वजारत सेहत ने प्राइवेट हस्पतालों को वार्निंग दी है कि अगर कोई मरीज 2 हफ्ते के अंदर दोबारा हस्पताल से रजू करे तो उसे कोई फीस ना ली जाए। इस पाबंदी की खिलाफवर्जी पर मुकर्रा कानूनी कार्रवाई होगी। मक्का अखबार ने यह इतला देते हुए वाजे किया कि जद्दा के 10 प्राइवेट हस्पतालों के फील्ड सर्वे से ये बात सामने आई है कि प्राइवेट हस्पताल मजकूरा पाबंदी को यकसर नज़रअंदाज कर रहे हैं। बाज़ अस्पताल इस सिलसिले में ज़्यादा गलत रवश इख्तियार किए हुए हैं, जबकि कई महदूद दायरे में इसकी खिलाफवर्जी पर कमर बस्ता है। अस्पताल इंतजामिया के अहलकार 2 हफ्ते के अंदर रजू करने वाले मरीज से तिब्बी मुआयने की नई फीस वसूल कर लेते हैं, जबकि वो कानूनन इसके मजाज नहीं। बाज़ अस्पताल के अहलकार ऑपरेशन के बाद सिर्फ 2 मरतबा फीस नहीं लेते, 2 से ज़्यादा मरतबा रजू करने पर फीस वसूल कर लेते हैं। वजारत का कहना है कि निजी इदारों के कानून की दफा 7 की शिक 4 में ताकीद की गई है, अगर कोई मरीज मुआयने या ऑपरेशन के 14 रोज के अंदर अस्पताल से दोबारा रजू करेगा तो उससे नई फीस नहीं ली जाएगी। खिलाफवर्जी की सूरत में राबता मरकज 937 पर रिपोर्ट कर दी जाए। पाकिस्तानी कैदियों की मुंतकली के लिए कोशिश जारी है। हशाम बिन सदीक। हमवतन कैदियों के मुकदमात जल्द निपटाने के लिए सफारतखाने की जानब से लाहे अमल मुरतब किया जा रहा है। सफीर पाकिस्तान का अलहायर जेल का दौरा, सुपरिटेंडेंट और कैदियों से मुलाकात। सफीर पाकिस्तान खान हशाम बिन सदीक ने कहा कि सऊदी अरब और पाकिस्तान के माबैन कैदियों की मुंतकली के हवाले से मुआहदे की कोशिश कर रहे हैं ताकि ऐसे पाकिस्तानी कैदी जो सऊदी अरब की जेलों में हैं उन्हें वतन मुंतकिल किया जा सके। सफीर पाकिस्तान ने रियाज की सेंट्रल जेल अलहायर का दौरा किया और जेल सुपरिटेंडेंट कर्नल अब्दुल हकीम अल दवेग से खसूसी मुलाकात की। सफीर पाकिस्तान के हमरा वेलफेयर अताशी अब्दुल शकूर शेख भी मौजूद थे। जेल सुपरिटेंडेंट ने सफीर पाकिस्तान को जेल में फराहम की जाने वाली सहूलतों के अलावा वहां जारी इस्लाही प्रोग्राम्स के बारे में भी आगाह किया। कर्नल दवेग ने मजीद बताया कि इस्लाही प्रोग्राम का मकसद कैदियों को मुआशरे का मुफीद रुकन बनाना है। अलहायर जेल के बारे में सुपरिटेंडेंट का कहना था कि जेल तर्ज की जदीद तर्ज की जेल है जिसमें कैदियों को बिला तफरीक तमाम सहूलतें फराहम की जाती। तिजारत में 1.2 मिलियन गैर मुल्की मसरूफ। रवां साल 2018 की पहली सहमाही के दौरान तिजारत दाखला के हवाले से जारी रिपोर्ट में कहा गया कि 1.228 मिलियन गैर मुल्की तिजारत दाखला में सरगर्म हैं, जबकि इस शोबे में काम करने वाले सऊदियों की तादाद 4,32,570 पाई गई। गैर मुल्कियों का तनासब 64% है। तारकिन 4,71,887 इदारों के कारोबार में सरगर्म हैं।
الوطن اخبار نے اس کی تفصیلات دیتے ہوئے واضح کیا کہ غیر ملکی گاڑیوں اور موٹر سائیکلوں کی اصلاح و مرمت اور فروخت، تھوک کے کاروبار گاڑیاں اور موٹر سائیکلیں مستثنا ہیں، ریٹیل کے کاروبار گاڑیوں اور موٹر سائیکلوں سے مستثنا میں لگے ہوئے ہیں۔ انہیں اول و ذکر سے 34.742 ارب ریال، دوسرے کاروبار سے 54.80 ارب ریال اور آخر ذکر سے 57.201 ارب ریال کی آمدن ہو رہی ہے۔ استاد آئمہ حرمین، قاری خلیل الرحمن کی جنت البقیع میں تدفین۔ آئمہ حرمین شریفین کے استاد فرزند مظفر آباد شیخ قاری خلیل بن عبد الرحمن کو منگل کے روز نماز فجر کے بعد جنت البقیع میں سپرد خاک کر دیا گیا۔ لاکھوں ضیوف الرحمن اور محبین نے مسجد نبوی شریف میں نماز جنازہ ادا کی۔ قاری خلیل الرحمن کشمیری کے صاحبزادے مسجد قباء، مسجد قبلہ تین اور مسجد نبوی شریف کے آئمہ میں شامل ہیں۔ قاری خلیل مسجد الحرام کے معروف امام شیخ علی الجابر اور مسجد نبوی شریف کے معروف امام شیخ محمد ایوب کے استاد تھے۔ واضح رہے کہ قاری خلیل الرحمن کا پیر کو مدینہ منورہ میں انتقال ہو گیا تھا۔ قاری خلیل الرحمن مدنی 1940 میں مظفر آباد میں پیدا ہوئے تھے۔ انہوں نے قاری محمد سلمان اور قاری انوار الحق سے لاہور میں تعلیم حاصل کی۔ انہیں قاری فضل کریم نے قرآن حفظ کرایا تھا، پھر پاکستان کے معروف قراء سے قراءت کا فن سیکھا۔ مظفر آباد ریڈیو اسٹیشن میں قاری کی حیثیت سے کام کیا۔ 1963 میں مکہ مکرمہ ہجرت کی، الحفائر کی مسجد بن لادن میں درس کا اہتمام کیا۔ مسجد الحرام میں نماز فجر کے بعد درس دیتے رہے۔ وہ شیخ محمد السبیل کے بھی استاد رہے۔ مدینہ منورہ میں امام محمد بن سعود اسلامی یونیورسٹی کے ماتحت معہد میں مدرس کی حیثیت سے کام کیا۔ ان کے معروف تلامذہ میں شیخ محمد ایوب اور شیخ علی جابر شامل ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ان کی اولاد کو بھی حافظ اور قاری بننے کا اعزاز بخشا۔ حفر الباطن میں 6 غذائی ادارے سیل۔ حفر الباطن کی بلدیہ نے مقررہ قوانین و ضوابط کی خلاف ورزیاں ثابت ہو جانے پر 6 غذائی اداروں کو سیل کر دیا، جبکہ 9 کلو گرام کھانے پینے کی اشیاء تلف کرا دی گئیں۔ حفر الباطن میونسپیلٹی اور بلدیاتی کونسل کے ارکان ان دنوں تمام بازاروں میں چھاپے مار کر غذائی اشیاء کے متعلق قواعد و ضوابط پر عمل درآمد کو یقینی بنا رہے ہیں۔ ہوتی اور حزب اللہ منشیات کے دھندے میں ملوث۔ عرب اتحاد برائے یمن کے ترجمان کرنل ترکی المالکی نے واضح کیا کہ ہوتی باغی اور لبنانی حزب اللہ منشیات کے دھندے میں ملوث ہیں۔ اس دھندے سے ہونے والی آمدنی یمن میں دہشت گردانہ حملوں کے بجٹ کے لیے مختص کی جا رہی ہے۔ المالکی نے توجہ دلائی کہ ہوتی غیر قانونی طریقے سے بہت سارا سامان صنعا سمگل کرتے ہوئے پائے گئے ہیں۔ حج اور عمرہ نظام کا نیا ڈھانچہ جلد جاری ہوگا مشاط۔ نائب وزیر حج و عمرہ ڈاکٹر عبد الفتاح مشاط نے واضح کیا کہ ان کی وزارت حج اور عمرہ نظام کا نیا ڈھانچہ تیار کرے گی۔ مولمین کے اداروں کی بھی تنظیمیں نو ہوگی۔ نجی اداروں کو حج و عمرہ انتظامات میں حصہ لینے کا موقع دیا جائے گا۔ یہ کام جلد مکمل کر لیا جائے گا۔ مشاط نے یہ بھی بتایا کہ مولمین کے 6 اداروں کی مجالس انتظامیہ کے انتخابات ملتوی نہیں کیے جائیں گے، مقررہ وقت پر ہوں گے۔ طواف، زمزم سمیت تمام اداروں میں کام کرنے والی خواتین رکنیت حاصل کر سکتی ہیں۔ اس سلسلے میں مرد و زن کے درمیان کوئی امتیاز نہیں۔ انہوں نے یہ بھی بتایا کہ حج و عمرہ نئی کمپنیوں اور اداروں کے اجازت نامے نئے سال کے آغاز پر جاری ہوں گے۔ تارکین کی ترسیلات زر پر فیس عائد کرنے کا ارادہ نہیں۔ سعودی وزارت خانہ نے واضح کیا کہ غیر ملکی کارکنان کی ترسیل زر پر نہ تو کوئی فیس لگائی ہے اور نہ ہی کوئی ایسی تجویز زیر غور ہے۔ وزارت خزانہ نے اطمینان دلایا کہ سعودی عرب سے جو تارکین پیسے اپنے وطن اپنے ملک بھیجتے ہیں ان کے اوپر کوئی ٹیکس یا کوئی فیس نہیں لگائی جا رہی۔ انہوں نے ان اطلاعات کی تردید کی جن میں دعویٰ کیا جا رہا تھا کہ سعودی عرب بہت جلد تارکین وطن کے ترسیل زر پر فیس مقرر کرنے والا ہے۔ وزارت خزانہ نے اس کی تردید کرتے ہوئے کہا کہ حال ہی میں الوطن اخبار میں شائع ہونے والی اطلاع جس میں یہ بتایا گیا تھا کہ تارکین وطن پر اب پیسے بھیجنے پر ٹیکس لگایا جائے گا یا فیس لگائی جائے گی، اس کی مکمل تردید کر دی۔
کاروں کے شوروم، گھریلو برتنوں، فرنیچر اور مردانہ ملبوسات کی دکانیں بند ہونے لگیں۔ گاڑیوں اور موٹر سائیکلوں کے شوروم، بچوں اور مردوں کے ملبوسات، گھریلو فرنیچر اور برتنوں کی دکانیں یکم محرم 1440 ہجری بمطابق 11 ستمبر 2018 سے سعودیزیشن پر عمل درآمد سے پہلے ہی بند ہونا شروع ہو گئی۔ بہت ساری دکانیں بند ہوتی جا رہی ہیں جن کے مالکان نے انتہائی رعایتی نرخوں پر سامان فروخت کرنے کے اشتہار دے دیے ہیں۔ وزارت محنت و سماجی بہبود نے 4 تجارتی سرگرمیوں میں 70% تک کی سعودیزیشن کا فیصلہ نافذ کرنے کا اعلان کر رکھا ہے۔ عمل درآمد 11 ستمبر سے ہوگا۔ مذکورہ دکانوں کے مالکان نے سامان سمیٹنا شروع کر دیا۔ بہت ساری دکانیں بند ہو گئی ہیں۔ اشتعال انگیز مواد پر قید اور جرمانہ۔ پبلک پراسیکیوشن نے خبردار کیا کہ اشتعال انگیز، مضحکہ خیز یا توہین آمیز پیغام، ویڈیو سمیت کوئی بھی ابلاغی مادہ تیار کرنے، بھیجنے، بھیجے ہوئے مواد کو آگے شیئر کرنے پر سزا ہوگی۔ اسے اطلاعاتی جرم مانا جاتا ہے۔ اس کی سزا 5 برس قید اور 30 لاکھ ریال تک کا جرمانہ ہے۔ جی تو دوستو، یہ تھا 5 ستمبر 2018 سعودی عرب کے حوالے سے نیوز بلیٹن۔ امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کا بٹن دبائیے، اگر پسند نہیں آئی تو ڈس لائک کا بٹن دبائیے۔ ساتھ میں کمنٹ کر کے یہ ضرور بتائیے کہ آپ کو ویڈیو کیوں پسند نہیں آئی۔